नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आईनी बेंच के सामने मखसूस नशिस्तों का केस है। मखसूस नशिस्तों का केस है, लेकिन उसमें प्रिजाइडिंग और रिटर्निंग अफसरान की 2024 वाले इलेक्शन में जो परफॉर्मेंस थी उसके ऊपर भी सवालिया निशान लगा दिया अदालत ने। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास चूंकि इंतखाबी निशान नहीं था, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी जमात भी नहीं थी? चंद जजेस ने ऐसे सवालात पूछे हैं। एक तो PMLN के वकील ने एतराज़ लगाया तो उन्होंने कहा कि आपका एतराज़ तो बिल्कुल गलत है। नाज़रीन, ये जो मखसूस नशिस्तों का केस है, मखसूस नशिस्तें PMLN को मिलेंगी, पीपल्स पार्टी को मिलेंगी, PTI को मिलेंगी, या फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलेंगी, ये वो सवालात हैं जिनके जवाब ढूंढेंगे हम आज के प्रोग्राम में। एक बड़ी शख्सियत, एक बड़ा सहाफ़ी, उन्होंने इमरान खान को मशवरा दिया कि आप किसी भी तरह से ना एक मरतबा जेल से बाहर आएँ, क्योंकि अगर आप जेल में रहेंगे तो फिर मामलात ख़राब होते जाएंगे। क्या इमरान खान को जेल से निकालने के लिए कोई 2-4 सहाफ़ियों की टीम, इन्फ्लुएंसर्स, वो जो अमेरिका से डॉक्टर्स आए हुए हैं, वो आगे होने क्या जा रहा है? इमरान खान को बाहर निकालने की जल्दी किसे है? क्या हुकूमत को, इस्टेब्लिशमेंट को, या फिर इमरान खान को? ये भी वो सवाल है जिसका जवाब पूरी 24 करोड़ आवाम जानना चाहती है। हम आपको बताएंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का आईनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की सरबराही में आजकल मखसूस नशिस्तों का केस सुन रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसके समेत जितनी भी पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस सारे केस के साथ अटैच हैं, नज़र रखे हुए हैं। PMLN तो हुकूमत में है और उनके वकील वहाँ पे, उन्होंने ही ये जो रिव्यू पिटीशन है वो दायर की। नाज़रीन, मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं कि मैक्सिमम जो हुआ ये कि जो 2 जजेस जिन्होंने फैसला दिया था मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाएं, उन दोनों जजेस ने एतराज़ उठाया इसके ख़िलाफ़, ये जो रिव्यू पिटीशन थी। लेकिन इसके बावजूद भी तमाम जजेस ने एतराज़ किया। उन्होंने कहा यार इस तरह से नहीं हो सकता, लेकिन फिर दोबारा रिव्यू पिटीशन लग गई बहरहाल आईनी बेंच में। अब जो आईनी बेंच में जजेस हैं उनमें से मेजॉरिटी वो है जो हुकूमती हम ख्याल जजेस समझे जाते हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत 24 करोड़ अवाम का ये तहफ़्फ़ुज़ है कि शायद हो सकता है हुकूमत को दे दी जाएँ ये जो मखसूस नशिस्तें हैं। अच्छा, पहली बात तो ये है कि इमरान खान जेल में है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात है उसके ऊपर सख्ती है। अगर ये मखसूस नशिस्तें PTI को मिल भी गई तो भी इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनेगा। अगर दूसरी जानिब हुकूमत को मिल गई तो भी उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन इससे क्या होगा? इससे पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है वो ज़रूर नंगा होगा, खुल के सामने आएगा कि आया कि पाकिस्तान में हक़ाइक़ है क्या। ये कुछ कमेंट्स हैं जो आज जजेस ने उठाए आज के केस के बारे में। आप ज़रा इनको मुलाहिज़ा फरमाएं और फिर आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि आगे क्या होने जा रहा है। अच्छा, सबसे पहले हम लोग जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब की बात करते हैं। जमाल मंदोखेल साहब ने यह कहा कि अक्सरियती फ़ैसले में वजूहात लिखी गई हैं कि PTI फ्रीक नहीं थी तो कैसे इन्हें नशिस्तें दी गई। PTI के जिन लोगों ने PTI के टिकट्स और जिन लोगों ने पार्टी की तस्दीकनामा दिया उनको काउंट किया जाए तो उनकी तादाद भी 39 थी। प्रिजाइडिंग और रिटर्निंग अफसरान इलेक्शन 2024 में अपनी ड्यूटी सर अंजाम देने में नाकाम रहे। प्रिजाइडिंग अफसरान की गलती की सज़ा आवाम को कैसे दी जा सकती है? प्रिजाइडिंग अफसरान ने फॉर्म 33 दुरुस्त तरीके से नहीं बनाए। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इसके साथ ही साथ नून लीग के वकील का यह दावा, जिसमें उसने ये कहा कि तमाम 13 जजेस का मुतफक्का फैसला था कि आज़ाद उम्मीदवार किसी ऐसी जमात को ज्वाइन नहीं कर सकते जिसने इलेक्शन में बतौर जमात हिस्सा ना लिया हो, ये मखदूम अली खान साहब। लेकिन इसके जवाब में जस्टिस मंदोखेल साहब ने कहा कि हमने ऐसा कुछ नहीं कहा था। अच्छा, अब इसके बाद हम आ जाते हैं मुसर्रत हलाली साहिबा की जानिब। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के एक रुकन यानी कि हामिद रजा साहब असम्बली में हैं। उनका फॉर्म देखें तो उसमें भी इन्होंने सुन्नी इत्तेहाद का क्लियर जिक्र नहीं किया। वो किस पार्टी से हैं? कभी नजरियाती का बता रहे हैं, कभी तहरीक इंसाफ का। ये जो मुसर्रत हलाली साहिबा ये फरमाती हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक एक पार्टी के पास निशान नहीं था, वो निशान पर इलेक्शन नहीं लड़ सकते थे। उस पार्टी ने उम्मीदवारों को सर्टिफिकेट जारी किए। इसका मतलब है कि पार्टी तो मौजूद थी लेकिन उनके पास निशानात नहीं थे। इसकी क्या लीगल पोजीशन होगी? अच्छा नाज़रीन, ये तो वो कमेंट्स हैं जो जमाल मंदोखेल, मुसर्रत हलाली साहिबा, और इसके जवाब में मुसर्रत हलाली साहिबा को कुछ ना कुछ जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने बताया भी। उन्होंने कहा कि जिस तरह से आप कह रही हैं इस तरह से नहीं था। नाज़रीन, अब मैं थोड़ा सा आपको बता दूं
کہ یہ جو خلاصہ ہے لب لباب ہے وہ کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ وہ سیانے کہتے ہیں کہ گئے نمازاں گھٹ کران اور بخشوان اور آگے سے رودے بھی لے آئے. اچھا حکومت پاکستان انڈاؤٹڈلی حکومت میں تو ہیں, اقتدار میں تو ہیں, وہ رہیں گے بھی. ہم یہ نہیں کہتے کہ کیونکہ کئی لوگوں کو پھر یہ بات بری لگتی ہے, وہ رہیں گے بھی. لیکن ناظرین آہستہ آہستہ ہو کیا رہا ہے, یہ ریویو پٹیشن تھی. اس ریویو پٹیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وہ جو پہلے فیصلہ ہوا ہے اس کو زیر بحث لانا ہے. لیکن اس میں تو پورے کا پورا کیس ہی نئے سرے سے شروع ہو گیا ہے. مسرت حلالی صاحبہ یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ آیا کہ پی ٹی آئی تھی یا نہیں تھی, جو سنی اتحاد کونسل ہے صاحبزادہ حامد رضا صاحب اس کے رکن ہیں یا نہیں ہیں. دوسری جانب ایک اور بڑا سوال جو جسٹس مندوخیل صاحب نے اٹھایا, اور وہ یہ ہے, انہوں نے کہا کہ پریزائڈنگ افسران اور ریٹرننگ افسران نے 2024 کے جو الیکشنز تھے اس میں اپنی ڈیوٹی ہی صحیح طرح سے سر انجام نہیں دی. ناظرین ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جس میں 2024 کا جو الیکشن ہے وہ پورے کا پورا بڑھتا ہوا دکھائی دیتا ہے. اب ہم آ جاتے ہیں ناظرین, یہ تو جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک کارروائی ہے. کارروائی کے بعد میں آپ کو آج بریکنگ نیوز دے رہا ہوں. کچھ حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ایم ایل این سے آف اینڈ آن ناراض ہو جاتی ہے. کچھ پی ایم ایل این کے جو نازک مزاج لوگ ہیں انہوں نے, جو طاقتور حلقے ہیں, ان سے یہ شکایت کی ہے کہ ہم سے یہ ساس بہو والا جو ریلیشن شپ ہے یہ نہیں اٹھایا جاتا. ہمیں اتنا مضبوط تو کر دیں کہ اگر پیپلز پارٹی ہمیں چھوڑ بھی دے تو ہمیں یہ فکر نہ ہو کہ ہماری حکومت ختم ہو جائے گی. اسی سلسلے میں یہ ریویو پٹیشن دائر کی گئی اور سیٹیں جو ہیں مخصوص نشستیں, بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ جس طرح ججز نے اعتراض بھی کیا لیکن پھر بھی کیس سن لیا, یہ جو سیٹیں ہیں یہ پی ایم ایل این کو یعنی حکومتی جماعت کو ہی ملنی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی. لیکن اس کا میں آپ کو بتا رہا ہوں نہ ہی کوئی فائدہ ہے نہ نقصان ہے. آپ کی حکومت کون سا کوئی عمران خان چھین رہا ہے. ناظرین یہ تو آج کا ایجنڈا تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے. اب ہم آ جاتے ہیں اصل جو گیم ہے وہ ہے عمران خان کی رہائی. عمران خان کی رہائی کو لے کے میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ امریکہ سے کچھ ڈاکٹرز اور کچھ انفلوئنسرز, وہ لوگ جو اصل لوگ ہیں امریکہ کی کمیونٹی سے, وہ پہلے بھی عمران خان سے مل کے گئے تھے, اب بھی وہ عمران خان سے ملے ہیں. اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان میں کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ڈیولپ ہو جائیں تاکہ عمران خان جیل سے باہر آ جائیں. عبد المالک صاحب جو کہ سینئر صحافی ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کو جیل میں رہنا نقصان دہ ہے, کسی بھی طرح سے ایک مرتبہ باہر آ جائیں چیزیں حالات بہتر ہو جائیں گے. جیل میں رہنے سے جو چیزیں بچی ہوئی تھیں ان کا بھی نقصان ہو رہا ہے. ناظرین ہم نے نجم سیٹھی صاحب کی بھی باتیں سنی, انہوں نے پہلے کہا ملاقاتیں ہوئی, پھر انہوں نے کہا ہو جانی چاہیے, چیزوں کو ڈیولپ ہونا چاہیے. اٹ مینز دیٹ, میں آپ کو آج یہ خبر دے رہا ہوں, ہمارے سورسز نے پتہ کروایا, جو مستند ترین ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اب تھک چکی ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ, کیونکہ عمران خان تو میں کھلاڑی ہے, 2 سال کی جیل برداشت کر کے عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ, حکومت, پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی سب کے ہوش اڑا کے رکھ دیے. اور میں آپ کو دوبارہ پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان انڈاؤٹڈلی سخت امتحان تھا لیکن اس میں کامیاب ہو گیا. اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ ملک اور قوم کے وسیع تر مفاد میں عمران خان کو جیل میں رکھنا نقصان دہ ہے, تو عمران خان کو کس طرح سے باہر نکالا جائے. فیس سیونگ اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے, پی ایم ایل این بھی چاہتی ہے, لیکن عمران خان یہ سوچتا ہے یا کہتا ہے, یا شاید عمران خان تک کی کا کوئی میسیج ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اگر وہ ڈیل کر کے باہر آئے تو عوامی جو پذیرائی ہے وہ کم ہو جائے. انڈاؤٹڈلی عمران خان عوام کے ساتھ کھڑا ہے, عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. پاپولر بیانیہ عمران خان کے پاس کہ وہ ملک اور قوم کے لیے بہتر سوچتا ہے. تو ناظرین عمران خان کی رہائی ایکسپیکٹڈ ہے, جس طرح بیرسٹر گوہر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ عید سے پہلے کیس لگ جائے گا اور عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی. بشریٰ بی بی کی بھی ضمانت کی باتیں ہو رہی ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف. ناظرین پروگرام کے اختتام پہ کریک ڈاؤن کر کے دیکھ لیا گیا, لوگوں کو, بزرگوں کو, بیماروں کو جیلوں میں ڈال کے دیکھ لیا گیا, لیکن کوئی فرق نہیں پڑا. یاسمین راشد صاحبہ کہتی ہیں ہم جہاں کھڑے تھے آج بھی وہیں کھڑے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کہتے تھے میں جہاں کھڑا تھا, جہاں لیٹا تھا, جہاں بیٹھا تھا وہیں پہ کھڑا ہوں, سزا دے لیں. اجاز چودھری صاحب کہتے ہیں مجھے سزا دے لیں, میں یہیں پہ کھڑا رہوں گا, آپ کو میں یہیں پہ موجود ملوں گا. ناظرین کچھ بھی نہیں نکلا 9 مئی سے, نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اتنا بڑا کریک ڈاؤن کرنے سے پاکستان کا نقصان ہوا ہے, اور اس نقصان کا خمیازہ ہم 3 سالوں سے بھگت رہے ہیں. ایک طرف بھارت ہے جو اپنی اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ ملا کے انٹرنیشنل کمیونٹی کو ایڈریس کر رہا ہے, دوسری جانب ایک پاکستان ہے جو اپنی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو جیل میں ڈال کے اپنے جتنا بھی ڈیموکریٹک جو بیانیے ہیں اس کو نقصان پہنچا رہا ہے. نقصان پاکستان کا عمران خان کا جیل میں رہنے سے, نہ ہی تو اسٹیبلشمنٹ کا کوئی نقصان ہے نہ ہی عمران خان ہے, کیونکہ عمران خان تو برداشت کر رہا ہے جیل کو, لیکن یہ جو 24 کروڑ عوام ہے اس کے لیے نقصان دہ ہے کہ عمران خان جتنے دن جیل میں رہے گا اتنا پاکستان کا نقصان ہوگا. اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں جمہوریت بڑھے, معاملات افہام و تفہیم سے حل ہو جائیں, اور ہم دشمن کا مقابلہ کریں. آپس میں جو لڑائیاں جھگڑے ہیں یہ تو چلتے ہی رہیں گے. اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو. ہمارا چینل سبسکرائب کریں, کمنٹ کر کے اپنی آرا سے ضرور آگاہ کریں. اللہ حافظ.